الرحيم. السلام عليكم. امید مانی میں خوش آمدید. اللہ برکت دے آپ کے رزق میں, آپ کے کاموں میں, جہاں بھی رہیں خوش رہیں, آباد رہیں اور ہیلدی رہیں. اللہ تعالی ہم سب کی تمام پریشانیوں کو دور کرے. چلیے تو ویڈیو کرتے ہیں سٹارٹ. آج ہم بنانے جا رہے ہیں میٹھی سویڈش. اسے مٹھائی بھی بولا جاتا ہے اور لڈو بھی بولا جاتا ہے. بہت ہی مزیدار سے سویڈش ہے. ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو بہت پسند آئے گی. بیکری اسٹائل میں آپ گھر میں ہی تیار کر سکتے ہیں. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں, لائک کر لیں, بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبائیے گا تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہے. ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھا کریں, اسکپ مت کیا کریں کوئی بھی چیز. پلیز ویڈیو کو لائک اور شیئر سبسکرائب ضرور کیا کریں کیونکہ یہ بالکل ہی فری ہوتا ہے. ہم بہت ہی محنت سے آپ کے لیے نیو ریسیپیز لے کے آتے ہیں. چلیے تو ویڈیو کرتے ہیں سٹارٹ اور دیکھتے ہیں ہمیں کن چیزوں کی ضرورت ہے. ہم نے ہاف کپ ایک کپ کے قریب آئل لی ہے. اس کے اندر ہم شامل کریں گے ہاف کپ کے قریب چینی, ہاف کپ کے قریب سوجی ایڈ کریں گے. اس کو ہم اچھے سے بھونیں گے. ہلکا سا لائٹ براؤن کریں گے ہم اس کو. یہاں پر ہم نے چاشنی تیار کر لی ہے. ہاف کپ کے قریب چینی لی ہے جی. ہماری اچھے سے بن چکی ہے. اب ہم اس کے اندر چاشنی ایڈ کر دیں گے. اوپر سے اسے کور کر دیں گے, سلو فلیم پہ رکھیں گے. جب ہم سوجی میں چاشنی ایڈ کریں گے تو فلیم کو بند کر دیں گے. ماشاء اللہ ہمارا سوجی کا حلوہ ریڈی ہو چکا ہے. دوسری طرف ہم نے کڑھائی رکھ لی ہے, اس کے اندر آئل ایڈ کر لی ہے. جو ہم نے ڈو تیار کر کے رکھی ہوئی تھی اس کی روٹی بنا لی ہے اتنی باریک سی. اب ہم نے جو سوجی تیار کی ہے وہ اس کے اندر بھر دیں گے ایک سائڈ پہ. سوجی ہم نے سوجی کا حلوہ جو تیار کیا ہے وہ ہم نے اس کے ایڈ کر دیا ہے. ہلکا ہلکا ہم یہاں سائڈوں پہ پانی لگائیں گے تاکہ اچھے سے بند ہو جائے. اسے ہم اوپر سے کور کر دیں گے, اچھے سے اسے بند کریں گے, ہلکا ہلکا دبا دیں گے. اب کانٹے کی مدد سے ہم اسے نشان لگائیں گے. ہلکا ہلکا ہم تمام کانٹے جو ہم نے لگائے ہیں, پانی ہم نے لگا لیا ہے ہلکا ہلکا سائڈوں پہ. اب ہم اسے فولڈ کرتے جائیں گے ایسے. اچھے سے دبا دیں گے اسے. ہم نے اوپر سے بالکل اچھے سے کور کر لیا ہے. شادی بیاہ پہ تیار ہونے والی یہ مٹھائی ہے, اسے لڈو بھی بولا جاتا ہے اور مٹھائی بھی بولا جاتا ہے. دوسری طرف آئل ہمارا, ہم نے کڑھائی میں آئل ڈالی ہے, وہ اچھے سے گرم ہو چکا ہے. فلیم ہم بالکل سلو رکھیں گے تاکہ اچھے سے پک جائے. سلو فلیم پہ ہم اسے پکائیں گے. اسی طرح ہم باقی ریڈی کر لیں گے. پانچ منٹ ایک سائڈ سے پکائیں گے, 5 منٹ دوسری سائڈ سے. اب ہم اس کی سائڈ چینج کریں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم تاکہ دوسری سائڈ سے بھی اچھے سے پک جائے. ایک ڈیزائن ہم ایسے تیار کریں گے. ہاں
माशाल्लाह माशाल्लाह, हमारी मिठाई और लड्डू मीन्स मिठाई में लड्डू जो है वो तैयार हो चुका है। अब हम इसे निकाल लेंगे, इसी तरह हम बाकी रेडी करेंगे, फिर आपको डिश ओवर करके दिखाते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह, देखिए कितना खस्ता सा हमारा ये लड्डू रेडी हुआ है। ये देखिए माशाल्लाह, बहुत ही खस्ता सा हमारा लड्डू रेडी हुआ है, यम्मी सा टेस्टी सा। उम्मीद करते हैं आपको हमारी ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। नेक्स्ट आने वाली वीडियो तक इजाज़त चाहते हैं। अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह नेहबान।